अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अलवीना और आप देख रहे प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़। नाजरीन, एपीसी में हमने देखा कि कुछ अर्सा कबल ही एपीसी के हवाले से बातचीत हो रही थी। हम कुछ फैक्ट्स भी सुन रहे थे, पर्टिकुलरली कि कुछ स्पेसिफिक एजेंडा के ऊपर ये एपीसी होने जा रही है, क्योंकि आज से पहले जब हम पिछले 2 साल में एपीसी की बात सुनते आए, कोई क्लियर एजेंडा नहीं था, सिंपली उस पर इन्फ्लेशन की बात की जाती थी। इस बार हमने देखा कि पर्टिकुलरली कोविड-19, प्री कोविड-19, पोस्ट कोविड-19 सिचुएशन के हवाले से एजेंडा रखा गया, साथ ही साथ उसमें इन्फ्लेशन, शुगर, फ्लोर और बहुत सारे मामलात के ऊपर जो है इसमें डिस्कशन के हवाले से पॉइंट्स शामिल किए गए हैं। लेकिन कुछ जो फैक्ट्स हैं उनके ऊपर भी हम डिटेल में बात करेंगे और उनके ऊपर नज़रसानी करना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह हम ने ये भी देखा कि मियां नवाज शरीफ साहब के जो बेटे हैं वो एपीसी से कबल ये कह रहे थे कि मीडिया की तरफ से जो है, मीडिया के ऊपर प्रेशर है और मीडिया को कहा गया है, रिस्ट्रिक्ट किया गया है कि वो मियां नवाज शरीफ साहब की तकरीर को नशर ना करें। लेकिन हमने देखा 53 मिनट्स की उनकी मुकम्मल तकरीर नशर हुई और तमाम तर चैनल्स के ऊपर उनकी तकरीर नशर हुई। यहाँ पे ये भी चीज़ सामने आती है कि एक इन्फ्लुएंशियल शख्स जो कि कन्विक्टेड है ऑलरेडी और उसको कोर्ट ने रिलीज़ की सिर्फ और सिर्फ इस ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर रिलीज़ किया हुआ है कि जब तक उसकी तबीयत ठीक नहीं होती तब तक वो बाहर रह सकता है। इनिशली 4 हफ्तों का कहा गया था, वो प्रोलॉन्ग हो गया मामला। अब क्या अगर हम बात करें एक नॉर्मल, अगर कोई कन्विक्टेड या कोई एक मुजरिम होता है, क्या उसको मीडिया के ऊपर 53 मिनट्स आने की इजाज़त होगी? क्या वो इतनी लंबी तकरीर कर सकता है? साथ ही साथ जरदारी साहब के हवाले से अगर हम कहें तो उनके ऊपर भी बहुत सारे कुछ केसेस और प्रोसीडिंग्स हैं, लेकिन वो पाकिस्तान में मौजूद हैं। उनके हवाले से ये बात बहुत पॉजिटिव दिखाई दी कि जो भी उनके ऊपर जो वो एनालिस्ट से उन्होंने भी अपनी तकरीर में यही जिक्र किया कि एटलीस्ट जरदारी साहब जो है कन्विक्शन है अगर कहीं पे और कहीं पे प्रोसीडिंग्स है तो वो पाकिस्तान में इसको सफ़र कर रहे हैं तमाम तर मामलात को। लेकिन जो मियां साहब हैं वो लंदन से बैठ के एपीसी उन्होंने ज्वाइन की। साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं वो एक बार फिर तिलमिला उठे और ऐसा महसूस होने लगा कि कहीं ना कहीं उनको पूरी अटेंशन चाहिए और जब पूरी अटेंशन उनको नहीं मिल रही तो उन्होंने कुछ पैनिक भी किया। हमने ये भी देखा कि तकरीर के दरमियान जो है मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने पॉइंट्स शफल हो गए थे, बिलावल साहब की तकरीर के कुछ पॉइंट्स उनके पास चले गए थे और उनको पॉइंट्स को उन्होंने जो है पढ़ना शुरू कर दिया। इस तकरीर के हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि मियां नवाज शरीफ साहब की तकरीर के हवाले से काफ़ी अलार्मिंग है। जिसने भी वो तकरीर लिखी है क्या वो मियाँ साहब के पैरों पर कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ है? मियाँ साहब ने यह भी कहा कि जो नैब के शिकंजे से बच जाता है वो FIA के शिकंजे में आ जाता है, यानी कि उन्होंने नैब के साथ साथ FIA को भी आड़े हाथों लिया। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहले मेजर रिटायर्ड अनवर खुर्शीद साहब और हमारे साथ प्रोग्राम एनालिस्ट हैं, अपना एनालिसिस देंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर गुलाम मोहम्मद साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त प्रोग्राम में जवाद शिराजी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। आप सबको प्रोग्राम में फॉर्मली वेलकम करती हूँ। सो सबसे पहले APC के ऊपर बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि इस बार APC में कोई दरार नहीं है, सीमेंट लगाई हुई है, क्या कहेंगे? देखें जी, APC में दरार की बात तो बाद में की जाए, पहले मुस्लिम लीग नून के अंदर खुद दरार है, अभी वो शीन और नून में बटे हुए हैं। अच्छा। और दूसरा ये है कि APC का जो बेसिक कंसेप्ट ये है कि जैसे कोई पुरानी गाड़ी होती है ना, काफ़ी अर्सा खड़ी होती है, अगर उसको चलाया ना जाए तो उसको जंग लग जाता है, वो ख़राब हो जाती है। इसी तरह अगर ये काफ़ी दिनों से बैठे हुए थे आराम से सब लोग, इनको कुछ करने को नहीं था, कोई कोविड का बहाना आ गया और उसके अलावा भी काफ़ी अरसे से बैठे हुए थे। और दूसरा जो नैब अपनी कार्रवाइयाँ कर रहा था वो भी कुछ थोड़ी सी अभी हल्की हुई हैं, तो इन्होंने कहा कि चलो मिल बैठते हैं, थोड़ा सा लोगों को बताते हैं कि हम भी हैं। बेसिकली पिछले 2 साल से देखा जा रहा है कि ये दोनों पार्टियां नीचे जाती जा रही हैं और क्योंकि जैसे इनकी नंबर गेम है वो भी कम होती जा रही है सेनेट में और उसमें कौमी असम्बली में जो उनकी सीट्स हैं उस हिसाब से, तो आस्ता आस्ता इनकी वोट बैंक कम होता जा रहा है और पीछे होते जा रहे हैं तमाम जितने भी पॉलिटिकल लीडर हैं, बेसिकली इन 2 बड़ी पार्टियों के। तो जिसकी वजह से इन्होंने कहा कि अभी कुछ किया जाए। और तीसरे नंबर पे जो मौलाना फजलुर रहमान है उनका तो काम यही है कि अभी उनको करने को कुछ नहीं है, तो वो आगे हैं और आके इनको आगे लेके निकले हैं कि चलो जी मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। थोड़ा इधर उधर बातचीत होगी, अपने अपने घरों में सारी टी ब्रेक होगी, टी पार्टी हो गई है, अब इसके बाद कुछ नहीं होना।
اچھا فالو اپ کوئی نہیں ہوگا آپ کو نہیں لگتا؟ ہوگا، اب وہ بس تھوڑا بہت باتوں سے ہوگا، کوئی وہ چیز نہیں ہوگی جیسے وہ کسی زمانے میں عمران خان نے دھرنا دیا تھا یا کوئی MRD ہو، جو پرانی چیزیں تھیں، ایسی کوئی چیز ابھی نظر نہیں آ رہی، میں دم نہیں ہے، میرا یہ خیال ہے کہ ابھی ان میں اتنا دم نہیں ہے. سر لیکن جو ہم کچھ ماہ سے دیکھ رہے تھے، باتیں سن رہے تھے، اور جو اس سے پہلے ایک دو بار APC بھی ہم نے دیکھی، کیا یہ ان تمام تر APC سے ذرا اسٹرانگ آپ کو دکھائی دی؟ دیکھیں اسٹرانگ کس حساب سے ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، یہ ہے کہ اس میں تھوڑا سا کہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں اور کس چیز پہ اکٹھے ہوئے ہیں، یہ سارے کہتے ہیں کہ ہم ایک پیج پہ اکٹھے ہو گئے، اپوزیشن والے چند ایک دو کے علاوہ، یہ اس چیز پہ اکٹھے ہوئے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے، گورنمنٹ کے باقی جتنے بھی ادارے ہیں وہ ایک پیج پہ کیوں ہیں، کیونکہ ابھی اس وقت یہ پچھلے کوئی 1-2 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو جتنے بھی بڑے ادارے ہیں گورنمنٹ کے وہ سارے ایک پیج پہ ہیں، وزیر اعظم، صدر، تھوڑا سا یہ جو سندھ کا تھوڑا سا مسئلہ چل رہا ہے یہ 18ویں ترمیم کی وجہ سے، ادروائز تمام جو رولنگ لاٹ ہے وہ سب ایک ہی پیج پہ ہے، تو یہ بھی کوئی اتنا باہر نہیں ہے کہ جب ان کو بھی بلایا جاتا ہے وہاں پہ یہ بھی مان جاتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے مان جاتے ہیں، تو یہ اچھی بات ہے، یہ ہونا چاہیے. اور پاکستان کے جو دشمن ہیں نا، کچھ ایسے ان کا ایجنڈا ہوتا ہے کہ پاکستان میں امن نہ ہو، پولیٹیکلی بھی اور دوسرا بھی امن نہ ہو، تو وہ کوئی نہ کوئی ایسا شوشہ ایسی چیز لاتے ہیں، تو یہ بھی اسی کا ایک حصہ ہو سکتا ہے کہ ایک APC کی جائے. اسی طرح جیسے پچھلے دنوں ہم نے محرم میں دیکھا کچھ ایسے شوشے اٹھے تھے کہ کچھ نہ کچھ امن خراب کیا جائے گا، بدامنی، جیسے لانگ مارچ کا مطلب کیا ہے، ملک کے اندر جو امن چل رہا ہے اس کو خراب کیا جائے، یا کوئی ایسی چیز، کوئی ایجنڈا ان کے پاس ہے کوئی نہیں. لیکن اس بار 26 پوائنٹس کے اوپر اس APC میں فوکس رہا، کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایجنڈا ہے 26 کیا ایجنڈا؟ سب سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ جی وزیر اعظم استعفیٰ دے دیں. کس ایجنڈے، کس کوئی بنیاد ہو نا وزیر اعظم کے استعفیٰ دینے کی، وہ بنیاد تو کریں. کہا کہ جی ہمارا اگلا آپشن ہے کہ ہم تمام اپنے استعفے پیش کریں گے، سندھ کی اسمبلی توڑ دیں گے، تو کریں نا. ٹھیک ہے، ہوا میں بس مارنے والی. ڈاکٹر غلام آپ کیا کہیں گے APC کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. APC جو کل ہوئی اور اس میں آپ نے بھی سب نے دیکھا کہ جو پاسٹ میں APCs دوسری ہوئی ہیں، ابھی 2019 میں ایک APC ہوئی تھی، ان کے مقابلے میں یہ زیادہ اسٹرانگ اور زیادہ جو ہے نا وہ یونائٹڈ نظر آئے. اور جیسے آپ نے کہا کہ اس میں ایک جو ہے نا 16 پوائنٹس کا ایک ایجنڈا طے کیا گیا اور جینوئن ایشوز پہ بات کی گئی جی، اور حکومت کو بھی جو ہے وہ یہ نہیں کہ ہم ابھی نکلیں گے افراتفری کریں گے، جیسے سر نے کہا انہوں نے ایک ٹائم فریم بھی دیا ہے کہ اگر وہ چیزیں جو ہیں وہ سیٹ ہو جاتی ہیں تو جو ہے وہ کوئی مارچ نہیں ہوگی. لیکن اگر وہ چیزیں نہیں سیٹ ہوتی، کیونکہ حکومت کو بارہ جو ہے وہ انسائڈ دا پارلیمنٹ، آؤٹ سائڈ دا پارلیمنٹ بہت سی چیزوں کی جو ہے وہ کی گئی، پوائنٹ آؤٹ کیا گیا، لیکن انہوں نے جو ہے وہ نہیں اس چیزوں کو سدھارا، جیسے کہ مہنگائی ہے یا جیسے پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. لیکن ڈاکٹر غلام انفلیشن کی اگر ہم بات کریں، وہ تو ہمارے ملک میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہر سال بڑھتا آیا ہے، کبھی کمی انفلیشن میں نہیں آئی. جو یہ حکومت دعوے کر کے آئی تھی، جو انہوں نے ایک جو ہے وہ ارسطو ماڈل پیش کیا تھا اسد عمر کا کہ وہ آئیں گے اور ان کے پاس ایک بڑے کوئی فارمولاز ہیں جس سے وہ راتوں رات جو ہے معیشت کو ٹھیک کر دیں گے، تو وہ کریں. اگر وہ نہیں کر سکتے تو گھر چلے جائیں. تو APC جو ہے اگر APC اسٹرانگ نہیں ہوتی تو آپ جو ہے وہ حکومتی جو وزراء ہیں ان کی آپ ان میں جو ہے وہ بے چینی اور ان کی طرف سے جو ری ایکشن تھا نہیں آتا. جب کسی چیز کا اثر ہوتا ہے تبھی اس پہ آپ ری ایکشن دیتے ہیں. جب کوئی چیز آپ کو بے اثر نظر آتی ہے آپ اس پہ ری ایکشن نہیں دیتے. اور کل سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومتی وزراء جو ہے وہ چیخیں مار رہے ہیں، رو رہے ہیں کہ جو ہے یہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ اپوزیشن کو متحد دیکھ کے جو ہے وہ ڈر رہے ہیں. اور ابھی ہم ان سب یہ اپوزیشن والے ان کو کہہ رہے ہیں کہ ابھی آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اچھا، اور یہ مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کو لگتا ہے وہ ٹھیک ہے، یا پھر وہ جس طرح لگ رہا تھا، محسوس ہو رہا تھا کہ وہ انوائڈ فیل کر رہے ہیں یا وہ غصہ ہو گئے؟ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پہلے حکومت نے مجھے روکا، اب APC بھی مجھے روک رہی ہے. فضل الرحمان صاحب یہ ہے کہ وہ لاسٹ ٹائم بھی جو ہے وہ ایک جوش اور جذبے کے ساتھ آئے تھے، پھر انہوں نے ایک ریسنٹ مارچ کیا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کا اسپیشلی یہی موقف ہے، جو بھی چیزیں ہوں، جو بھی بات ہو ود ان دا باؤنڈریز آف ڈیموکریسی ہو.
اور ڈیموکریٹک جو سسٹم ہے اس کو کوئی جو ڈیریل نہ کرے اور ڈیموکریٹک جو سسٹم ہے وہ کوئی خراب نہ کرے. اگر کسی چیز سے جیسے سر نے کہا کہ افراتفری یا کوئی تو اس کے حق میں جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کبھی نہیں ہوتی. ابھی دیکھیں فضل الرحمان صاحب نے ایک مارچ کیا تھا لاسٹ ایئر دسمبر میں, تو پیپلز پارٹی نے اس کو مورلی تو سپورٹ کیا لیکن اس کو ان کو سمجھایا بھی کہ اس کو کسی طریقے سے کریں جیسے ملک میں کوئی انتشار نہ پھیلے. ٹھیک ہے, لیکن اس دفعہ آپ کو کیا لگتا ہے, کیا آپ لوگ جو ہے جس طرح مولانا صاحب کی لیڈرشپ میں پہلے آپ لوگ اے پی سی میں شامل, کیا اس دفعہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ میں سب شامل ہوئے؟ اس دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی لیڈ کر رہی ہے اور اس دفعہ اچھی اور جو ہے وہ لوگوں کو امیدیں اسی وجہ سے ہیں کہ پیپلز پارٹی لیڈ کر رہی ہے, کیونکہ ان سب کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی کوئی بھی غیر جمہوری غیر آئینی کوئی بھی قدم نہیں اٹھائے گی اور سب کو متحد کر کے چلے گی. زرداری صاحب کے پوائنٹس کے اوپر آپ اے پی سی کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ زرداری صاحب نے جو بھی باتیں کہیں اور جو بھی انہوں نے چیزوں کی طرف پوائنٹ آؤٹ کیا وہ جو ہے وہ چیزیں ہیں جو ریئلٹی ہے اس کی طرف انہوں نے تو کھل کے کہا کہ بھئی اگر یعنی کل میں یا اگر کوئی شخص کے اریسٹ ہوا تو وہ پہلا میں ہوں گا. وہ جیل سے اور ان چیزوں سے نہیں ڈرتے, وہ پاکستان میں ہی ہیں, یہی چیزوں کو فیس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ان کے صاحبزادے کہہ رہے تھے کہ ان کی تقریر کو نشر نہیں ہونے دیا جائے گا, میڈیا کے اوپر پریشر ہے, پھر ہم نے دیکھا کہ آلموسٹ 1 گھنٹے کی تقریر کا ان کو ٹائم ملا. ان کے صاحبزادے تو جو کہہ رہے تھے, لیکن آپ حکومتی وزراء کے بیان رات کو چیک کریں پی سی سے پہلے کہ وہ بھی کہہ رہے تھے کہ ہم نشر نہیں ہونے دیں گے. آپ نے ان کے بیانات بھی دیکھے ہوں گے, سب ٹویٹس کہہ رہے تھے صبح جب تک نواز شریف صاحب کی نشر ہو چکی تھی جو ہے وزیر اعظم اٹھے ہی نیند سے بعد میں ان کو پھر بعد میں پتہ چلا کہ یہ تقریر تو ہو گئی ہے. یہ تو میڈیا چینلز کا شکریہ کہ انہوں نے وہ چلائی ہے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کیا اس کے اور بہت سارے اینالسٹ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ میڈیا چینلز نے آل آف اے سڈن نواز شریف صاحب کی تقریر نشر کیسے کی؟ یہ بھی بہت بڑا ایک پوائنٹ ہے جس کے اوپر سوچنا ہے. یہی کریڈٹ جاتا ہے میڈیا چینل کیونکہ رات کو آپ نے دیکھا کہ جتنی دھمکیاں جو ہے وہ میڈیا چینلز کو دی گئیں وزراء کی طرف سے کہ ہم قانونی چارہ جوئی کریں گے, ہم پیمرا ایکشن میں آئے گا, فلاں ایکشن میں آئے گا, یہ جو ہے ان کو یعنی ایک ہراس کرنے کی کوشش تھی. جب انہوں نے ایک اسٹریٹجی بنائی اے پی سی والوں نے کہ بھائی ہم اس کو پھر سوشل میڈیا پہ کریں گے, تو پھر انہوں نے کہا کہ بھائی اب چلنی تو ویسے بھی ہے, کیوں ہم خامخواہ اپنا جو ہے بیڑا گرک کریں. اچھا ٹھیک ہے, آپ کیا بتائیں گے سراجی صاحب اس بات کے اوپر؟ سب سے پہلے آپ کے پروگرام میں بلانے کا شکریہ, اور آپ کے پروگرام میں اپنا موقف رکھوں اس سے پہلے آپ کے چینل کے توسط سے پاکستانی قوم سے میری گزارش ہے کہ کل ہمارے انتہائی عزیز اور بالکل بھائیوں کی طرح ہمارے لیاقت آباد ٹاؤن کے صدر عبدالحق صدیقی بھائی ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں شہید ہو گئے. آج شکارپور میں ان کی تدفین ہوئی ہے, تو آپ سب ان کے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں کہ ان کی فیملی کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے. تو کل اے پی سی میں کچھ ہوا نہیں ہوا, لیکن ایک چیز بڑی اچھی ہوئی کہ جو ہم ہمیشہ سے کہتے تھے کہ تمام اپوزیشن اور اس کو لیڈ کرنے والے اس قوم اور اس عوام کے خلاف ہیں, اور اس کا اعلان نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں کر دیا کہ ہمیں عمران خان سے کوئی پرابلم نہیں ہے, عمران خان کے لانے والوں سے پرابلم ہے. تو الحمدللہ ہم اس پاکستان کی عوام کے مینڈیٹ پر آئے ہیں, اس عوام کے ووٹ سے ہم حکومت کے اندر آئے ہیں, اور نواز شریف صاحب نے برملا اس چیز کا اعلان کرا کہ ہم ان سے بدلہ لیں گے جو ان کو لائے ہیں. تو یہ 22 کروڑ عوام سے بدلہ لیں گے, اور یہ ہمیشہ اسی عوام سے بدلہ لیتے آئے, اور اسپیشلی چاہے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہو یا نون لیگ کی گورنمنٹ ہو, ہمیشہ وہ بغض کراچی میں اور کراچی کی عوام سے یہاں پہ 75 سال سے بدلہ لیتے آئے. اور انہوں نے کل برملا اس بات کا اعلان کرا کہ جس نے عمران خان کو ووٹ دیا, جو عمران خان کو لایا, ہمارا مقابلہ ان سے. تو بہت شکریہ آپ کا یہ ماننے کا کہ آپ عوام کے خلاف ہیں. ڈکٹیٹرشپ کے خلاف بھی بات کی انہوں نے, اوپنلی بہت سارے اداروں کے حوالے سے کچھ کوسچنز ریز کیے. کیا آپ کو لگتا ہے اس تمام تر تقریر کے ان کے اس حصے میں ان سے غلطی ہوئی ہے؟ کیا وہ ان کے اپنے ورڈز تھے یا ان کو سپیچ دی گئی تھی؟ دیکھیں, عمران خان صاحب اس لیے کہہ رہے تھے کہ ان کی تقریر نشر ہونے دو, یہ خود اپنے آپ کو عوام کے سامنے ایکسپوز کر لیں گے. الحمدللہ پاکستان کی تاریخ میں 2 سال میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ حکومتی ماتحت جتنے ادارے ہیں وہ سب ایک پیج پہ کھڑے ہوئے, اور چاہے اس کے اندر فوج ہو یا کوئی بھی بیوروکریٹس ہو, الحمدللہ پہلی بار حکومت کے ماتحت تمام ادارے ایک پیج پہ کھڑے ہوئے جو یہ کبھی نہیں کر پائے. ٹھیک ہے, یہی ایک وقفہ لینا ہے, میں نے یہی سے کنٹینیو کرتا ہے. اسٹے ود سنسدی نیوز.
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जान रहे थे हम कि एपीसी के हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है। जी सर। देखिए, एपीसी जो थी ये एक पार्टी थी, ख़त्म हो गई और इसमें इससे ज़्यादा जान नहीं है। ये कल हमने एपीसी के दौरान ही देख लिया कि एपीसी के अहम लीडर मौलाना फजलुर रहमान, उनकी शिकायत के उनकी तकरीर नशर ही नहीं होने दी। नहीं, लेकिन इस बार तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीड कर रही थी ना, पहले उनकी देखिए, leadership में हुआ पाकिस्तान करती थी। पीपल्स पार्टी लीड ज़रूर कर रही हो, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान एक अहमियत रखते हैं इस मुल्क की सियासत के अंदर। यानी APC का काम वही करते हैं। एपीसी की सारे काम और लोगों को जमा करने की जिम्मेदारी उनकी है, ठेका उनका है, उनकी तकरीरी आप नशर नहीं होने देंगे और उनकी चीज़ों को जब रोकेंगे तो इस एपीसी की पता चल गया कि कितने एक पेज के ऊपर खड़े में, और इस एपीसी वेपीसी से कुछ नहीं होगा। अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान साहब के साथ इस मुल्क की तमाम इदारे खड़े में, इमरान खान साहब के साथ इस मुल्क की तमाम आवाम खड़ी हुई है। तो इस एपीसी के अंदर 100-150 चाय के कप पीने वालों को कुछ इस मुल्क का और इस मुल्क की तरक्की के अंदर नवाज राह शरीफ में साहब कुछ नहीं की इस निकल तकरीर के बाद क्या कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं आप? देखिए, सबसे पहले तो ये एक पैमरा के ऊपर भी एक सवालिया निशान है कि एक ऐसा मुजरिम जिसके बेल की अरेस्ट वारंट निकले में, जो बेलेबल भी नहीं है, उसकी इतनी लंबी तकरीर नशर होना किस तरह नशर हो गई, और नशर होने के बाद वो इतनी सोशल मीडिया और सब पे वायरल भी हो गई। खैर अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने उस तकरीर के अंदर सिर्फ अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी। हालांकि पैमरा सहाफियों को भी नोटिस भेजते हैं, जी, काफी active लेकिन हैं ना पैमरा किसी तो। सहाफ़ी को, ना किसी इदारे को, ना किसी चैनल मालिकान को अभी तक नोटिस गया है। तो इसके पीछे हुकूमत पाकिस्तान पूरी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। तो इंशाल्लाह ताला अनकरीब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन इस एपीसी का कुछ होना नहीं है। ये कल जितनी इनके 1-2 घंटे की मीटिंग हुई, चीज़ें हुई है गुफ्तन बर्खास्तन, और इससे आगे बढ़ के कुछ भी नहीं है इसके अंदर होगा। चाहे वो पीपल्स पार्टी लीड करे, नून लीग लीड करे, जो भी करे, सारा चोरों का टोला है और अपनी चोरी को और अपने घर के अंदर छुपी हुई रकूम को सिर्फ बचाने की कोशिश है। लेकिन ये मैं बता दूं कि इमरान खान साहब किसी सूरत ना एनआरओ देंगे, ना किसी सूरत इन चोरों को छोड़ेंगे। चाहे सारे चोर जमा हो जाएं, चाहे सारे चोर जमा होकर कहीं पर भी तकरीर कर लें, कहीं पर भी मजमा लगा लें, चोरों को नहीं छोड़ा जाएगा। इस मुल्क का लूटा हुआ पैसा, इस मुल्क की आवाम के टैक्स का पैसा जो इन्होंने, इंशाल्लाह बिल्कुल वापस आएगा। लगता है कभी वापस नहीं आएगा कोई पैसा। देखें, सिर्फ ये प्रोसीडिंग्स होती रहेंगी, आप लोग का भी ये 5 साल का दौर खत्म हो जाएगा, उसके बाद नवाज शरीफ साहब बाहर लंदन से जब आप लोग के इलेक्शंस हो रहे होंगे तब वो शायद आएंगे। ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस मुल्क में तो इस मुल्क के अंदर जो बिल्कुल आप कह रही हैं लूप पोल्स जरूर हैं, इस कानून के अंदर भी लूप पोल्स हैं जिसके अंदर मफरूर होकर भाग जाते हैं मुजरिम्स, और फिर भागने के बाद वो लंबी लंबी तकरीरें करते हैं इस मुल्क से बाहर, और इस मुल्क की सलामती के खिलाफ वो तकरीरें करते हैं, और उनको पैमरा और उसके इदारे बिल्कुल सपोर्ट करते हैं। लेकिन इंशाअल्लाह ताला वो वक्त दूर नहीं कि तमाम चोरों से लूटा हुआ माल, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हो या पाकिस्तान से बाहर मौजूद हों, उन सब से पाकिस्तान की लूटी हुई दौलत वापस लाई जाएगी। ठीक है। मेजर रिटायर्ड अनवर खुर्शीद साहब, इस ओवरऑल तकरीर के हवाले से नवाज शरीफ साहब की आपको क्या लगता है, क्या उनकी सियासत में जो है क्या उनका कद बड़ा होगा या उनका कद और मजीद छोटा हो जाएगा? देखें जी, ये नवाज शरीफ साहब के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती हुई है। किसी ने, क्योंकि उसमें जितनी भी तकरीरें थी वो सारी पहले से लिखी हुई थी, जैसा कि मौलाना साहब ने बिलावल साहब की तकरीर पढ़नी शुरू कर दी थी, इसी तरह ये तकरीर भी लिखी हुई, तो सारा वो लिखा हुआ पढ़ रहे थे जो भी था। तो ये नवाज शरीफ साहब के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती की गई है, और ये ज़्यादती जो है उनके अपनों ने की है, बाहर से किसी ने नहीं की। अच्छा। उन्होंने अपने पाँव पे वाकई कुल्हाड़ी मारी है और ऐसी कुछ बातें की हैं, उन्होंने अदारों को गलत तरीके से इन्वॉल्व करने की कोशिश की है। और अच्छा, लेकिन उन्होंने एक और बात की, उन्होंने ये भी कहा कि जो नैब के शिकंजे से निकल जाता है FIA उसको पकड़ लेती है। अब देखिए, जिन लोगों के ऊपर, जो लोग साफ सुथरे होते हैं, जिनका नैब का उनका कोई किस्सा हो, ना कोई FIA का सर किस्सा, ये बात ना करें। नहीं ऐसे तो नहीं है ना सर, फिर नोटिस आ जाएंगे, फिर कहीं से मेरा बुलावा आ जाएगा, मैंने मजीद अगर कुछ कह दिया तो। लेकिन बहुत सारे इस मुल्क में सहाफ़ियों के ऊपर भी केसेस हैं, कंप्लेंट्स एंटरटेन होती हैं, और मतलब क्या कुछ उनको झेलना पड़ता है सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि वो सच की बात करते हैं। तो वो सब क्या है फिर? देखिए, बाज़ औक़ात फिर क्या मियाँ साहब की बात सच रिफ्लेक्ट हो रही है?
بعض اوقات ایسے ہوتا ہے نا کہ کچھ لوگوں پہ بولنا بڑا آسان ہوتا ہے. جیسے ہم لوگ یہاں بیٹھے میاں صاحب پہ یا زرداری صاحب پہ بات کر لیتے ہیں, یہ بڑا آسان ہوتا ہے. بعض جگہیں ایسی ہوتے ہیں جن پہ بولنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اگر ذرا سی کوئی بات ہو جائے تو ابھی بعض ایسے ادارے ہیں, بعض ایسے شخصیات ہیں جن کے بارے میں اگر آپ کوئی بات کر دیں تو آپ کو دھر لیا جائے گا. سب باہر بیٹھے ہوئے ہیں, کمپلینٹس پیمرا میں بھی انٹرٹین ہو جاتی ہیں, ان کی ایف آئی اے میں بھی ہو جاتی ہے, صحافیوں کو پھر رگڑ بھی دیا جاتا ہے. دیکھیں یہی کالی بھیڑیں جن کو اس ملک کے اداروں سے نکالنا ہے, جو چند ٹکوں کی خاطر اپنا ایمان اور اپنا ضمیر بیچ دیتے ٹھیک ہے. تو انہی کالی بھیڑوں کو ان تمام ادارے سے, چاہے وہ ایف آئی اے کے اندر موجود ہوں یا نیب کے اندر موجود ہوں, ان سب کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کالی بھیڑوں کو جب تک اداروں سے باہر نہیں نکالیں گے, جو ٹکے ٹکے پہ اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں, جب تک یہ ملک نہیں سدھر سکتا. یہ پی ٹی آئی کا جو نیریٹو ہے وہ یہی تھا الیکشن سے پہلے, کیا یہ کر پائیں گے یہ کام؟ پی ٹی آئی کا نیریٹو جو ہے ان کا بہت زبردست ہے, A1, ایسا آج تک کہیں سے نہیں آیا. ان کا جو مشن ہے وہ بھی بہت زبردست, ان کا جو ایم ہے وہ بھی بہت زبردست, مگر پریکٹیکل پچھلے 2 سال میں صفر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی جیسے شرائی صاحب نے فرمایا کہ ان کالی بھیڑوں کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے, وہ کر لیا, وہ کرنے میں ٹائم نہیں لگا. اور ان کالی بھیڑوں کو پکڑا جائے, پکڑنے کی کوشش بھی کی گئی, پکڑے نہیں گئے پورے. اور ان کو نکال باہر کرنا یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. یہ پی ٹی آئی کے لگتا نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کر سکے. نہیں دیکھیں پی ٹی آئی بالکل کر سکتی ہے, لیکن کیٹیگوریکلی پی ٹی آئی اتنی مضبوط نہیں ہے, بہت مشکل ہے. اتنی مضبوط نہیں ہے کہ اگر پی ٹی ہو آئی یہ سکتا کر 2 سکے. سال میں ہو چکا ہوتا, اور ہمارے ملک کی ہر جڑ میں, ہر ادارے میں اتنا گند ہو چکا ہے کہ اب اس کو دوبارہ سے موڈیفائی کرنا یا اس کے لوپ ہولز کو ختم کرنا, اب عوام تو جو ہے لیکن مشکل ضرور ہے ہے. الوینا آغا صاحبہ, مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. اور ہمیشہ خان نے وہ کام کرا ہے جو ناممکن نہیں ہے. پہلے خان کھڑا ہوا, کہا پاکستان ٹیم ہار جائے گی, ورلڈ کپ جیت گیا. وہ کھڑا ہوا, لوگوں نے مذاق اڑایا کہ اتنا مہنگا ہاسپٹل کیسے بنے گا, کون بنائے گا. الحمدللہ آج پاکستان کا بیسٹ ہاسپٹل, جو بیسٹ ورلڈ 10 ہاسپٹلز کے اندر آتا ہے, وہ پھر وہ کھڑا ہوا اس ملک کو صحیح کرنے کے لیے. لوگ کہتے تھے ٹانگا پارٹی ہے, یہ کیا کرے گی. آج الحمدللہ عمران خان صاحب وزیر اعظم ہیں اور اس ملک کو رن کر رہے ہیں. یہ بدقسمتی ضرور ہے کہ پچھلی جو حکومتیں رہیں انہوں نے اس ملک کو اتنا کھوکھلا کر دیا کہ اس ملک کے اندر کچھ بچا ہی نہیں. جب عمران خان صاحب نے حکومت سنبھالی اس وقت ہمارے, میں آؤں گی شرازی صاحب آپ کی جانب. ڈاکٹر غلام, آپ کیا کہیں گے اس تمام تر سیناریو کے اوپر؟ ہم نے دیکھا سب کی تقریر ہوئی, تمام تر جو ریپرزینٹیٹیو انہوں نے اپنے سٹانس پیش کیے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ آپ لوگ دوبارہ اس کا فالو اپ کریں گے؟ کیونکہ پاکستان میں ایسا تو ہوتا ہے, اپوزیشن کرٹیسزم کرتی ہے, لیکن وہ کرٹیسزم فار دی سیک آف کرٹیسزم دکھائی دیتا ہے. جی پہلے تو یہ کہ میاں نواز شریف کی جو تقریر کے پوائنٹس تھے یا جو ان کی باتیں تھیں وہ ملک میں پہلی دفعہ نہیں ہوئی. یہی باتیں خان صاحب کر چکے ہیں کنٹینر پہ کھڑے ہو کے, 35 پنچر ہوں, وہاں سے وہ چیف جسٹس کو للکارنے کی باتیں ہوں, سرونگ ایس ایس پی کو لٹکانے کی باتیں ہوں, آپ کو شاید یاد ہے. پھر جب آپ نے کہا کہ جو کسی ملزم کا تقریر نہیں دکھا جا سکتی, جب خان صاحب جو پی ٹی وی اور ان حملے کیسز میں جو بھاگے ہوئے تھے, کنوکشن نہیں تھی, ان پہ ایف آئی آر تو تھی, وہ پیش نہیں ہو رہے, کچھ بھی نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا. میرا پیپلز پارٹی سے سوال ہے کہ 13 سال اس سندھ کے اندر حکومت کرنے کے باوجود ایک بچہ کل دہائی دے رہا تھا, اس کا مرغا گندے پانی پینے سے مر گیا. اس سندھ کے اندر 13 سال سے ان کی حکومت ہے, یہ عوام کو گندا پانی پلا کے مارنے پہ مجبور کر رہے ہیں. وہاں پر کون آیا؟ وہاں پیپلز پارٹی نہیں آئی. وہاں پر بھی ہمارا ادارہ فوج پہنچا اور اس نے داد رسی کری. انہیں اس سندھ کی عوام کی داد رسی کرنی چاہیے, نہ کہ بڑی بڑی باتیں. اپنے 13 سال کا یہ جواب دیں کہ 13 سال کے, نہیں, انہیں جواب دینا پڑے گا. ان سے حکومت کے میں 13 گزر رہے ہیں, سندھ کی عوام ان سے سوال کرتی ہے کہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی گیزٹڈ بک کے اندر لکھا ہے 2000 ارب ایسے ہیں کہ جس کی ایک پرچی بھی نہیں ہے. کتنا پاکستان میں غبن کریں گے؟ تو وہ کورٹ سے تو بھگوڑے تھے, وہ کورٹ میں پیش نہیں ہو رہے تھے. ایک بندے پہ ایف آئی آر ہو, اس کے وارنٹ ہوں اور وہ
पेश ना हो तो उसको भगोड़ा ही कहते हैं हम। नहीं नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत उनकी तकरीर और लेकिन सिंपल सर, और जो बातें थी, एक सजा याफ्ता मुजरिम क्या, नॉर्मल सजा याफ्ता और जो मुजरिम बातें थी, क्या टेलीविजन पे 1 घंटा बात कर सकता है? और जो ये इंसाफ की बात करें और जो टेलीविजन पे छोड़ें, सजा याफ्ता मुजरिम से 1 घंटा उसकी फैमिली मुलाकात कर सकती है? इनको बोलने और जो बातें 1 घंटा उसकी फैमिली मुलाकात नहीं कर सकती सजा याफ्ता मुजरिम से? और जो बातें इस मुल्क का मजाक बनाया पहली दफा नहीं हुई, वो पहले खान साहब कर चुके हैं कंटेनर पे खड़े होके, इन सबको जो है वो सारे इदारों को ललकार चुके और हैं। मियां साहब खुद भी पहले कई बार कर चुके हैं इस किस्म की बातें। और जो बातें जो है वो मियां साहब कर रहे थे, अनफॉर्चुनेटली वो मियां साहब पहले खुद भी कर चुके हैं वो सारी चीजें, उन पे खुद भी जो है अमल पेरा हो चुके हैं। जो है वो एपीसी इमरान खान साहब की बात दोहरा के इमरान खान साहब नहीं बन सके, मियां साहब बस भी रह चुके, यानी तो ये हमारे मुल्क की सियासत का यही अलमिया है कि जब क्योंकि ये जब से गिलानी साहब के वक्त टाइम पे काला कोट पहन के मियां साहब चले गए थे, तो मियां साहब वही चीजें कल मान रहे थे कि जो मुझसे भी गलतियां हुई हैं, उन्होंने उनको भी एडमिट किया कल। लेकिन अब मसला जो आप भी एडमिट कर लें, जो 13 साल आपने सिंध के साथ किया उसे एडमिट कर लें आप। प्लीज लेट हिम कंप्लीट दिस, मुझे सबका मौक़िफ़ चाहिए होगा। जो एपीसी का मेन एजेंडा है, आपने जो 16 पॉइंट थे उन पे उन्होंने एक टाइम फ्रेम दिया है, हुकूमत से बातें। उनका जो फर्स्ट राउंड आपने आज देखा कि सारे जो है वो पार्लियामेंट लीडर्स की, आर्मी चीफ और DGI के साथ एक मीटिंग हुई, उसमें कुछ चीज़ें जो है वो डिस्कस हुई। आगे भी उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला ये सारी जो बातें हैं वो लॉन्ग मार्च से पहले ही, अगर अल्लाह ताला ने अकल दी हुकूमत को, तो ये सारे मैटर्स जो है वो बैठ के डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा। इसमें जो है वो किसी के कोई पर्सनल केस, किसी का केस खत्म होने की या किसी की कोई पर्सनल जो है वो उसकी बात नहीं है, सारे अवामी जो है वो मसाइल हैं। ठीक है, एक छोटा सा वक्फा लेंगे, उसके बाद यहीं से कंटिन्यू करते हैं। स्टे विद अस इन इनसाइड द न्यूज़। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे जो ओवरऑल एपीसी के कुछ पॉइंट्स हैं, उसका क्या रिबटल आया हुकूमत की तरफ से और उसके ऊपर मज़ीद क्या कुछ होगा। जी शिराजी साहब। देखिए, मेरा तो सवाल ये है कि एपीसी होस्ट करने वाले सबसे पहले अपनी हुकूमतों का जवाब दे कि उनके दौर के अंदर उन्होंने आवाम को क्या डिलीवर करा। उन्होंने अपनी हुकूमत के अंदर, चाहे नून लीग हो या पीपल्स पार्टी हो, उन्होंने क्या डिलीवर करा इस आवाम को। इस आवाम को सिर्फ गंदा पानी, इस आवाम को टूटी हुई सड़कें, महंगाई, बेरोजगारी, शहरी कार्ड, दही कार्ड, शहरी कार्ड में महाजर कौम को फंसा दिया, दही कार्ड में सिंधी कौम को फंसा दिया। इस सिंध के अंदर कुरैशी साहब कह रहे हैं कि ये जो एजेंडा है एपीसी का, और जो बेसिकली इतना कोई स्ट्रांग नहीं है, और एपीसी जिस तरह हो रही है, भारत में जो है शामियाने बज रहे हैं और बहुत भारत में खुशी का जो है मनाजिर देखा जा रहा है, क्या कहेंगे आप इसके ऊपर? देखिए, इसके अंदर तो लोगों ने ये कौमी असेंबली के पिछले ज्वाइंट सेशन के अंदर देख लिया कि जो पाकिस्तान के मफाद में थे वो उस बिल के हक में खड़े हुए थे, और जो पाकिस्तान के मफाद में नहीं थे वो टैफ के बिल के खिलाफ थे। वो सिर्फ इंडिया की तर्जुमानी कर रहे थे और वो सिर्फ इंडियन एजेंट थे। और इस पाकिस्तान को अगर सीधी राह के ऊपर और इस पाकिस्तान को अगर तरक्की की राह के ऊपर कोई डाल सकता है और ला सकता है तो वो सिर्फ इमरान खान है, क्योंकि उसका कोई भी इंटरेस्ट इस मुल्क से बाहर नहीं है। ना उसकी कोई जायदाद बाहर है इस मुल्क से, ना इस मुल्क के अंदर उसकी कोई मिले चल रही कि उसे उसका बेनिफिट हासिल करना है। वो सिर्फ और सिर्फ इस आवाम के लिए, इस पाकिस्तान के लिए खड़ा है। वरना उसको सियासत करनी होती, उसे बड़े से बड़ा ओहदा लेना होता तो वो आज मेयर लॉर्ड होता लंदन के अंदर, या एक बड़ा से बड़ा कोई ओहदा लेके बाहर बैठ के सियासत कर रहा होता। इसे इस गरीब आवाम का, इस पाकिस्तान का दर्द था, उसने उसी दर्द के पीछे अपने बच्चों को छोड़ा। ये एपीसी जो है आप लोग के ऊपर प्रेशर क्रिएट कर पाएगी? कुछ नहीं कर पाएगी ये एपीसी। ये एपीसी जमा होके सब सड़कों पे भी निकल जाएं और आ जाएं तो ये हुकूमत का लॉन्ग मार्च तक इनकी दम ही नहीं है कि लॉन्ग मार्च कर सकें या ये एक साथ होकर निकल सकें। कल एपीसी में छोटा सा ट्रेलर आपने देख लिया ना, जो मौलाना साहब ने कहा, ये एक साथ होकर निकल ही नहीं सकते। इनके मफादात चोरी बचाने के लिए जरूरी है कह रहे हैं कि सीमेंट लगाई हुई है, कोई दरार नहीं आएगी। चोरी की सीमेंट लगाई हुई है बोली तो वो चोरी की सीमेंट जो है वो पायदार नहीं होगी। अच्छा। वो उसी तरह जिस तरह कराची की सड़कें एक बारिश में बह गई ना, ये सीमेंट भी एक बारिश के अंदर बह जाएगी। एक समन और एक चीज सिर्फ
آئے گا ان کو پیشی کا تو یہ سب شہزاد اکبر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب ایک سزا یافتہ مجرم کو لندن بھی اپنے پاس نہیں رکھے گا زیادہ عرصہ. کیا ان کے اس جملے کے اندر یا ان کی اسٹیٹمنٹ کے اندر آپ کو لگتا ہے کتنا وزن ہے؟ جو یہاں پہ جو بھائی جن کو کہا جاتا تھا انہوں نے بھی پاکستان کے لیے کتنا کچھ بہت کیا, اس ایگریمنٹ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جو حکومت پاکستان اور برطانیہ کے اندر ہونے جا رہا ہے کہ وہاں کے کنوکٹڈ پاکستان کے کنوکٹڈ مجرموں کو ایکسچینج کر سکیں. تو کوئی بھی اب لندن جا کے نہ بچ سکے گا, نہ لندن جا کر تقریریں اس ملک کے خلاف کر سکے گا, نہ اس ملک کی سالمیت کے خلاف کوئی بول سکے گا. کیٹیگوریکلی پاسبل ہوگا؟ بالکل ہوگا. جبھی یہ شہزاد اکبر صاحب نے اعلان کرا انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب یہ ایگریمنٹ ہونے جا رہا ہے کہ وہاں کے مجرم ہم آرام سے اپنے مجرموں کو کہیں سے بھی لا سکیں گے. تو اس ملک کا چور اور اس ملک کا چوری ہوا پیسہ انشاءاللہ تعالیٰ واپس آئے گا. اس ملک کا چوری ہوا پیسہ اور ایسے کرمنلز جن کو یہاں سے نکالا گیا ہے وہ یا تو دبئی میں پائے جاتے ہیں یا پھر وہ لندن میں پائے جاتے ہیں. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ معاہدہ ہوگا, اتنا آسان ہو پائے گا؟ بالکل ہو پائے کے بھی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. میں نے تمام تر دیکھیں جو بھی اگر کوئی مجرم ہے اور کسی نے غلط کیا ہے تو اسے عمران خان صاحب کسی کو نہیں چھوڑیں. پولیٹیکل پارٹیز کی میں بات نہیں کر رہی, میں بزنس گروپس جتنے ہیں جنہوں نے اس پاکستان کو ٹیکس چوری کی مد کے اندر اپنے کہیں پر بھی ناجائز تعلقات استعمال کرتے ہوئے کسی بھی شہری کو چاہے نقصان پہنچایا ہو یا اس ملک کو نقصان پہنچایا ہو. ابھی کوئی کچھ بزنس گروپس ہیں یہاں پہ, ورنہ پھر 2-3 اور نوٹسز آ جائیں گے میرے خلاف. دیکھیں جتنے بھی وہ گروپس پاکستان میں دوبارہ داخل ہو رہے ہیں. دیکھیں جتنے بھی گروپس ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں, جی اب وہ اس ملک کے ساتھ وہ کھیل نہیں کھیل سکیں گے جو پہلے وہ سیاست دانوں کے ساتھ اور اداروں کے ساتھ اپنے چند ٹکوں کی بیس کے اوپر کھیلتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایسا ہی ہو. پہلے تو یہ قریشی صاحب نے جو کہا ہے وہ اصل میں پاکستان کا عالمیہ یہی رہا ہے کہ جو بھی یہاں پہ حق کی یا سچ کی بات کرتا ہے پھر اس پہ جو ہے نا وہ غداری کے فتوے اور وہ لگائے جاتے ہیں. جیسے بھائی نے بھی بڑا ایفیکٹ اس پہ کہا. میں بھائی کو کہوں گا صرف 5 اس کے مجھے پوائنٹس بتا دیں کہ وہ ہے کیا. یہاں پہ پتہ کسی کو کچھ چیز کا نہیں ہے, ہم صرف جو ہے وہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے میں جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں. اور ایف اے ٹی ایف کی جو پوائنٹس ہیں آپ کو پتہ ہے کہ اس میں جس چیزوں پہ جو ہے اعتراض ہے پولیٹیکل پارٹیز کا, کیا اعتراض تھا, کوئی اور کیا اعتراض تھا. سینیٹر فیصل صاحب نے وہ اعتراض واضح کر دیا. پاکستان انہوں نے وہ ایگریمنٹ دے دیا کہ این آر او دے دو, ہم سائن کر دیں گے. بات ہی نہیں ہے کسی کو این آر او دیں, وہ خود بیچارے این آر او پہ چل رہے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ کسی کو پتہ نہیں ہے کہ کیا چیزیں. پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر اپوزیشن جو پارٹیز ہیں انہوں نے ایف اے ٹی ایف بل کو رد نہیں کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ اس پہ بات کریں, اس پہ کچھ پوائنٹس ہیں جس پہ ہمیں اعتراض ہے اس پہ ڈسکشن کریں. لیکن ان کو پتہ نہیں کیا جلد بازی تھی اور ان کو جو ہے وہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے کی بڑی جو ہے وہ چاہ ہے. اور انہوں نے جو ہے وہ اس کو ایسے پورٹرے کیا ان کی جو ہے سوشل میڈیا, اور انہوں نے کہ جیسے جو ہے وہ اب ان میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے ووٹس کی تعداد کو رکھا, اپوزیشن کے انڈیا کے ووٹ ہیں, جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاکستان کے ووٹ ہیں. یہی چیز ہے جو پاکستان کو جو ہے وہ ویک کرتی ہے. یہی لوگ ہیں جو ہے وہ بلوچ جب اٹھ جاتے ہیں وہاں سے بلوچستان سے تو ان پہ غدار ہوں, جب وہ بولتے ہیں کہ بھئی ہمارے بچے واپس کریں, ہمارے بچوں کو کورٹ میں پیش کریں, پھر وہ جو ہے وہ غداری کے سرٹیفکیٹ. جو ان کے مسنگ پرسنز ہوتے ہیں ان کی کیا پریکٹسز ہوتی ہیں, آپ کو یہ کیا معلوم ہے سٹاک ایکسچینج کے اوپر جو حملہ ہوا تھا سلمان نامی شخص, مجھے یہ بتائیں کہ ان کا کیا طریقہ کار ہے. کسی کو آپ اریسٹ کریں, کوئی بھی غلط میں کرتا ہوں, بھائی کرتے ہیں, سر وہ اپنے بی ایل اے کے لوگ خود ہی لیکن صبح آپ ان کو جو ہے وہ کورٹ میں پیش کریں. جی ان کی جو ہے وہ ایک جو ہے وہ قانون لیکن انڈر گراؤنڈ تو خود ہی ہے نا, انڈر گراؤنڈ تو وہ خود ہی ہے. یہ ایک تماشا کر کے کہ ہم مسنگ پرسنز ہیں, ان کو حق دیں. اچھا ٹھیک ہے, چلیے وہ مسنگ پرسن تھا نا, سلمان مسنگ پرسن تھا, کیسے آیا اسٹاک ایکسچینج پہ حملہ کرنے؟ عورتیں بھی مسنگ ہیں سر, بہت سارے. سر آپ جو ہے نا وہ 5 انگلیوں کو برابر نہیں کر سکتے. آپ 10 جو ہے وہ کرمنلز کی وجہ سے 20 جو ہے وہ انوسنٹس کو نہیں اٹھا سکتے. ہمیں یہ بھی معلوم ہے جو فیوڈل سسٹم میں جو سرداری سسٹم ہے وہاں پہ انہوں نے خود ڈپرائیوڈ کیا ہوا ہے لوگوں کو اپنے رائٹ سے. اتنے سال سے پاکستان تحریک انصاف کی تو حکومت نہیں ہے نا وہاں پہ, یا یہ ابھی کا مسئلہ میں تحریک انصاف کی میں نے بات کر رہا ہوں جنرلی کہ جو چیزیں پاکستان میں ہوتی آئی ہیں. آپ نے دیکھا ہے کسی دور میں ہم نے جو ہے وہ فاطمہ جناح کو غداری کا سرٹیفکیٹ دے دیا, ہم نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو غداری کا سرٹیفکیٹ دے دیا, ہم نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو غداری کا سرٹیفکیٹ دے دیا. تو ہمارے ملک میں جو 2 چیزیں سب سے سستی ہیں نا, غداری کا سرٹیفکیٹ
اور جو مذہبی جو ہے وہ انتہا پسندی کا سرٹیفکیٹ وہ دینا ہمارے ملک میں بڑا جو ہے وہ ابھی آپ نے ریسنٹلی یہ دیکھے تماشے ہو رہے تھے یہاں پہ کراچی میں. لیکن سر اس میں میں یہ کہوں گی کہ اس میں بہت سارے مطلب جنرلی لوگوں کا بھی اس میں قصور ہے. اگر آپ پڑھے لکھے ہیں تو آپ کو زیب نہیں دیتا کہ آپ شر پھیلانے والی پوسٹ کو شیئر کریں, چاہے آپ جس بھی سیکٹ سے ہیں, کسی کو یہ زیب نہیں دیتا. لیکن میں نے پڑھے لکھے لوگوں کو دیکھا کہ وہ شر پھیلانے والی پوسٹ کو شیئر کر رہے تھے. اس سے مزید آپ بھڑکے گی. وہی تو میں کہہ رہا ہوں نہیں کرنی چاہیے. جیسے اب شاہ محمود قریشی پاکستان کے فورن جو ہے وہ منسٹر ہیں, پارلیمنٹ کی سیاست اپنی جگہ پہ, ان کا بیان پوری دنیا, یعنی آپ یہ دنیا کو بتا رہے ہو کہ ہماری آدھی سے زیادہ پارلیمنٹ جو ہے وہ انڈیا کی ہے. آپ کیا کہیں گے اس پر, جس طرح ڈاکٹر غلام کہہ رہے ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب بینگ اے ڈپلومیٹ اور ان کا ایک ڈپلومیسی میں بہت بڑا رول ہے, فورن منسٹری کو وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. آپ پولیٹیکلی کسی کو کرٹیسائز کریں, وہ جو اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں اس سے ہمارے اوور آل ملک کے اوپر منفی اثرات مرتب ہوں گے. کیا آپ اس سے اگری کریں گے یا نہیں؟ دیکھیں ایک فارن منسٹر کی جو اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے وہ ایسے لے مین کی طرح نہیں ہوتی. وہ کوئی فیکٹس اور فگرز کو دیکھ کے انہوں نے کوئی اسٹیٹمنٹ دی ہوگی, اور ایسے ہی نہیں ہے کہ انہوں نے اٹھ کے کہہ دیا ہوگا کہ جیسے آج بھی اگر مودی صاحب بنی گالہ پہ آ جاتے ہیں تو کیا حالات ہوں گے, ملک کے کیا حالات ہوں گے, ہم کیا کہیں گے, ہم چاروں بیٹھے ادھر کیا بات کریں گے. ہم اسی وقت ہمارا سرٹیفکیٹ ہو جائے گا عمران خان کے لیے غداری کا کہ مودی بنی گالہ کیوں آیا. تو اس طرح سے یہ یاریاں دوستیاں کچھ اور طرح کی ہوتی ہیں. پھر بزنسز ہیں وہ لنک کرتے ہیں, ہمیں تو نہیں پتا نا, فارن منسٹر کو پتا ہوگا کس کا بزنس کہاں پہ ہے. اب جندال مری بغیر ویزا کے جب نواز شریف صاحب کے دور میں پہنچے ان سے ملنے کے لیے, تو وہ اس کا پتہ ہی نہیں چلا کدھر سے آیا کدھر سے گیا, تب پتہ نہیں چلا, وہ مل کے چلا گیا یہاں سے, جس کے بارے میں کہ اب کیا کہہ سکتے ہیں. تو وہ ہیں فارن منسٹر ہیں, اور فارن منسٹر نے جو بات کی ہوگی کچھ سوچ سمجھ کی ہوگی, ایسے ہی نہیں کی ہوگی. اب میں آپ کو دوسری ایک بات بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ جو APC ہوئی ہے نا, انہوں نے 4 مہینے کا جو ٹائم دیا ہے, ان 4 مہینوں میں اگر آپ کچھ دیکھتے ہیں کہ پازیٹیو ان کی طرف سے, پازیٹیو تو اس کو نہیں کہنا چاہیے, باتیں تو نیگیٹو ہی ہوتی ہیں. جو بھی حکومت کے خلاف حکومت جو بھی ہو جیسی بھی ہو, اس کے خلاف جو بھی عمل ہوگا وہ نیگیٹو ہی ہوگا. اپوزیشن کا مطلب ہی نا اپوز کرنا, تو وہ ہوگا. تو اگر نہیں ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک NRO ہو چکا ہے. اچھا, انڈر ہینڈ NRO ہو چکا ہے, اور تمام پارٹیز کا اور تمام اداروں کا NRO ہو چکا ہے. اچھا, نہ کوئی پارٹی بولے گی, نہ یہ بڑی پارٹیاں بولیں گی, نہ چھوٹی پارٹیاں بولیں گی, نہ حکومت کی طرف سے ہوگی. کچھ نیب ہلکی ہو جائے گی, کچھ FIA ہلکی ہو جائے گی, کچھ پیپلز پارٹی ہلکی ہو جائے گی, کوئی نون بیچارہ پھنس جائے گا وہ مولانا فضل الرحمان. اچھا ٹھیک ہے, مولانا صاحب کے حوالے سے بھی کچھ بات کریں گے مزید. اور ارباب خضر حیات صاحب نے ہمیں پاکستان مسلم لیگ نون سے جوائن کیا. السلام علیکم. ارباب صاحب, جس طرح میاں نواز شریف صاحب نے تقریر کی, 1 گھنٹہ لگ بھگ ان کی تقریر جو ہے نشر ہوئی ٹیلی ویژنس کے اوپر, تمام تر چینلز کے اوپر, آپ کو نہیں لگتا کہ ایک کوئی بھی اور اگر کوئی نارمل شخص ہوتا, ایک کنوکٹڈ مجرم ہوتا جس کے اوپر کنوکشن ثابت ہو چکی ہوتی, اور وہ اس طرح بات کر سکتا تھا؟ کیا پاسبل تھا ایک عام شخص کے لیے؟ دیکھیے یہ جہاں تک عام شخص کی بات ہے تو میاں نواز شریف صاحب عام شخص نہیں ہے. وہ اس ملک کے 3 مرتبہ منتخب وزیر اعظم رہ چکے ہیں. قانون ایک منتخب وزیر اعظم کے لیے 3 مرتبہ جو منتخب ہو چکے ہیں اس کے لیے الگ اور عام آدمی کے لیے الگ ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے نواز شریف صاحب پر جتنے الزامات لگے ہیں, انہیں جتنی سزائیں ہوئی ہے, ان پر جو انہوں نے جیل کاٹی ہے, تو یہ تو تمام. ارباب صاحب سمپل سا جواب دے دیجیے. آپ یعنی کہتے ہیں جو قانون کہتا ہے no one is above the law, آپ کہہ رہے ہیں کہ yes some people are above the law, یعنی یہی کہہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب پر جو الزامات ہیں وہ سیاسی الزامات ہیں, تو اس کی حقیقت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. جس پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جن جج صاحبان کے بیانات سامنے آئے ہیں, جن میں یہ واضح ہو چکا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب بے قصور ہے, ان پر کسی قسم کا کوئی الزام نہیں ہے. بے قصور ہے آپ کہتے ہیں؟ حقیقت کنوکٹڈ ہو چکے ہیں بھائی. بے قصور کیسے؟ بے قصور کہاں ہے؟ دیکھیں اگر وہ قصوروار ہوتے تو آج وہ جیل میں ہوتے, لیکن بات کر رہے ہیں آپ, یہی تو سر ہمارے سسٹم کی بات ہے. سر یہی تو ہمارے سسٹم کے کچھ کوسچنز ہیں.
अनफॉर्चुनेटली एक पावरफुल शख्स, आप खुद कह रहे हैं कि वो एक आम आदमी नहीं, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि यस वो जो हम कानून में पढ़ते हैं, जो जुमले को हम कहते हैं नो वन इज अबव द लॉ, आप कह रहे हैं यस सम पीपल आर अबव द लॉ, और वो 3 मरतबा वज़ीर आज़म मुंतखब हो चुके हैं, उनको राइट है वो कन्विक्शन के बाद भी लाइव आ सकते हैं टेलीविजन के ऊपर, अपनी तकरीर जो है वो उनकी नशर हो सकती है। आप ये भी कह रहे हैं कि यानी वो इदारों के हवाले से भी कुछ भी बोल सकते हैं, इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, मियां नवाज शरीफ साहब ने कल जो तकरीर की है तो वो अब वो पूरी दुनिया पर आया हो चुका है कि मियां नवाज शरीफ साहब बेकसूर है। अगर वो कसूरवार होते तो वो इस तरह वो टीवी पर आकर पूरी दुनिया के सामने वो इस तरह की बातें ना करते। अगर वो चोर होते तो वो इस तरह की मेरे ख्याल में इन्होंने कल वाली तकरीर ही नहीं सुनी है। मैंने पूरी तकरीर सुनी है और मुझे पता है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कल क्या कहा है। उन्होंने हकीकत पर अपनी बातें की है और पूरी पाकिस्तान कौम की जो आवाज है इस वक्त वो उन्होंने बयान की है। और अभी वो दिन दूर नहीं है, मियां नवाज शरीफ साहब मुल्क छोड़कर भागे नहीं है, वो मुल्क वापस आ रहे हैं करीब। पूरी दुनिया देख लेगी कि वो किस तरह मुल्क आएंगे और किस तरह उनका इस्तेकबाल होगा। मुझे आज भी वो दिन याद है जब वो अपनी, यही इमरान खान साहब का नारा था, दो नहीं एक पाकिस्तान। मुकम्मल कर ले उनको, मेरी बात आप सुन ले। मुझे आज भी वो दिन याद है कि उस वक्त जब मियां नवाज शरीफ साहब वतन वापस आ रहे थे गिरफ्तारी देने के लिए, उस फ्लाइट में मैं उनके साथ था और अबू धाबी में जब फ्लाइट रुकी थी और 6 घंटे तक वहां पर उन्हें सर ये जो नवाज शरीफ साहब ने एक और एग्जांपल सेट किया है कि कन्विक्शन के बाद वो आके लाइव बात कर रहे हैं। बेशक बहुत सारी बातें उन्होंने दुरुस्त भी कही, बहुत सारी बातों पे खुद अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारी, लेकिन ये एक आम आदमी के लिए बहुत ज्यादा तकलीफदेह बात है कि कन्विक्टेड शख्स, आप लोग के लिए तो वो बेकसूर है, लेकिन एक दूसरा नॉर्मल आदमी जो ये सुन रहा है, वो जो ये देख रहा है कि हमारा मुल्क का क्या निजाम है, क्या जुडिशल सिस्टम है, क्या तरीका कार है, वो और ज्यादा इससे कमजोर पड़ जाता है कि जो अमीर है या पावरफुल है या इन्फ्लुएंशियल है वो तो सब कुछ कर सकता है पैसे की मदद से। देखिए, मियां नवाज शरीफ साहब के केस में और दूसरे केसेस पे जमीन आसमान का फर्क है। और जिस जज साहब के बयान सामने है तो उससे तो साबित हो चुके हैं कि नवाज शरीफ साहब कन्विक्टेड है ही नहीं, वो बेकसूर है। तो ये जो कन्विक्शन कोर्ट से आई है वो क्या है? देखिए जी, अभी तो कोर्ट की बात है, तो मैंने तो आपको कह दिया है कि ये सियासी मुकदमात है, तो सियासी मुकदमात में तो आप किसी को भी फंसा सकते हैं। तो फिर तो सारे जितने प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, जरदारी साहब भी बेकसूर हैं, फिर जितने केसेस मजीद और लोगों के ऊपर हैं वो सब बेकसूर हैं, आप कहते हैं? देखिए, मुशर्रफ साहब के खिलाफ अदालतों ने किस किस्म के वो ऑर्डर किए थे, तो क्या अच्छा मुशर्रफ साहब यानी मुजरिम है, लेकिन बाकी सब जो सिविलियंस है वो नहीं है मुजरिम, आप ये कहते हैं? तो देखिए, मैं यही कह रहा हूँ ना कि मुशर्रफ साहब पर अभी तक किसी गवर्नमेंट ने किसी एक छोटे से वर्कर ने भी ये कहा है कि मुशर्रफ साहब को वतन वापस लाया जाए। जो हर वक्त ये बयान सामने रहे कि नवाज शरीफ वापस क्यों नहीं आ रहे, तो ये बयान जरा मुशर्रफ साहब के खिलाफ ही दे रहे। यहाँ पर एक पाकिस्तान है, 2 पाकिस्तान नहीं, हम भी 2 पाकिस्तान नहीं चलने देंगे। ठीक है अरबाब साहब जी, सर आप क्या ऐड करेंगे इसमें? ये मेरे ख्याल से इन्होंने वो कह रहे हैं, वो तो अरबाब साहब कह रहे कन्विक्टेड ही नहीं है, और फिर ये कह रहे हैं कि 3 मरतबा मुंतखब वज़ीर आज़म है, यानी अरबाब साहब की बातों से एक चीज़ मुझे अंदाज़ा हुआ है कि जो कल APC हुई है सिर्फ और सिर्फ इसलिए हुई है कि मियाँ साहब बेकसूर हैं और उनको क्यों जेल हुई और क्यों इश्तिहारी करार दे दिया गया है, इसलिए ये APC, उनका मतलब सिर्फ यही था कि मियाँ साहब बेकसूर हैं और ये APC इसलिए हुई है। और किसी कोई एजेंडा कोई मुल्क और कौम के लिए, अवाम के लिए कुछ नहीं था। मियाँ अपना ये अरबाब साहब यही कह रहे थे। अच्छा। कि वो, तो आप क्या पूछ रही थी इनके? मैं ये कह रही थी कि जो वो उनका स्टेटमेंट है वो ये कह रहे हैं कि मियाँ साहब, एक तो आपने खुद ही यही बात बताई कि वो कह रहे हैं कि वो बेकसूर है, लेकिन फिर वो ये कह रहे हैं कि कुछ लोगों के लिए कहा जाता है, उनको कोई बात नहीं की जाती, जिस तरह मुशर्रफ साहब के लिए। मुशर्रफ साहब के लिए क्या रखा है पाकिस्तान में? मुशर्रफ साहब क्या वहाँ से तकरीर करते हैं कि मैं वापस आके यहाँ पे सदर बनना चाहता हूँ, वज़ीर आज़म बनना चाहता हूँ? गुलाम साहब बता दें। जैसे कि वो अरबाब साहब की बात पे अब क्या जो है वो उनको शायद वो नहीं देखी थी APC, या उनको पॉइंट्स का नहीं था पता। दूसरी बात ये कि एक बात उनकी मैं जो है वो उसको एंडोर्स करता हूँ कि जैसे भाई ने कहा कि हम लंदन से लोगों को लाएंगे, तो लंदन जो है वो 9-10 घंटे की फ़्लाइट है, दुबई जो है ना से 2 घंटे की फ़्लाइट है। पहले भाई वाले मुशर्रफ को लेके आए जो सर्टिफाइड मुल्क के, जिसको कोर्ट ने गद्दार किया, पहले उसको भी लेके आए काइंडली, ये इनसे रिक्वेस्ट है।
दूसरों को भी लेके आए, जो सजा याफ्ता और जो भागे हुए ना सबको लेके आए, नवाज शरीफ को भी लेके आए, तरीन को भी लेके आए, जो सारे लोग हैं सबको लेके आए। पहले यहाँ पे करीब है हमारे दुबई, वहाँ से मुशर्रफ को पहले ये लेके आए। और दूसरी बात ये कि उस पर बात भी करें कि भाई जो है वो मुशर्रफ की जो चीज़ें, और जिस पे इमरान खान हमेशा कहते, इमरान खान का पहले जो मौक़िफ़ था कि मुशर्रफ ने जो है पाकिस्तान को धकेला, जो है वो शिराजी साहब क्विकली वाइंड अप सबसे पहले कौम को मुबारक हो कि एपीसी के बाद पीपल्स पार्टी के लीडर खुद मान गए इस चीज़ को कि नवाज शरीफ साहब जो है वो मुजरिम है, और उनको भी लाया जाए, और तमाम जितने इस मुल्क के मुजरिम हैं, चाहे खवा उनका ताल्लुक किसी भी इदारे से, उन्हें इस मुल्क के साथ की हुई नाजायज़ जो भी उन्होंने किया है उसे उसकी सज़ा मिलनी चाहिए, चाहे वो मुशर्रफ साहब हो या नवाज शरीफ साहब हो। इस मुल्क के अंदर एक निज़ाम चल सकता है, दो निज़ाम नहीं, अमीर के लिए अलग, गरीब के लिए अलग। लेकिन अरबाज साहब ने जो कहा वो उससे लग रहा था कि अमीर के लिए अलग। और जो मेन बात है नवाज शरीफ अगर अकॉर्डिंग टू देम कि वो जो है वो गलत तरीके से यहाँ से गया है, तो उनको फैसिलिटेट करने में सबसे जो पहला किरदार है वो इनकी जो मिनिस्टर हेल्थ हैं डॉक्टर साहिबा, और दूसरा जो इनके शौकत खानम के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के, उन्होंने भी इसको जो है वो सर्टिफाई किया था कि ही इज इल। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर गुलाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शिरकत करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया जवाद शिराजी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शमूला हमारे साथ प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए, और मेजर रिटायर्ड अनवर खुर्शीद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके तजिए के लिए। वाइंड अप इस पे क्विकली करेंगे कि एपीसी के हवाले से कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स के ऊपर तो अपोजिशन बात करिए, लेकिन अब हमें ये देखना होगा कि अपोजिशन कब तक और कितनी मुतहारिक और